کہ اچھے ہونے کا انتظار مت کرو بلکہ انہیں اچھا بن کر دکھاؤ. اچھا انسان، اچھا دوست کیسا ہوتا ہے جو دل میں بغض نہ رکھے. حضرت علی. سچے پیار دوست کی پہچان، جس سے تم پیار اور دوستی کرو وہ تم کیسے پہچانو کہ وہ تم سے کتنا مخلص ہے. ایک بار اس سے کچھ مانگ کر دیکھو، اگر دے تو وہ اچھا، اگر نہ دے تو وہ تب بھی اچھا، کیونکہ دوست وہ ہے جو دل میں بغض نہ رکھے. ہو تو دے، نہ ہو تو نہ کر دے. اچھے دوست کی پہچان کہ وہ کبھی تم کو چھوڑ کر نہ جائے. حضرت علی. برا دوست کی پہچان کہ وہ ہمیشہ تمہارا دل توڑے اور تمہیں دور جانے کے لیے اکسائے اور تم سے دھوکا کرے، تمہاری غیر موجودگی میں تمہیں برا کہے. سمجھ لو وہ تم سے کبھی بھی سچا پیار نہیں کرتا. سچا دوست اور پیار، اس کی پہچان صرف اس کے اخلاق اور اس کے گزرے ہوئے وقت سے محسوس کرو. پہچان کرنے کے لیے انسان کو ایک لمحہ ہی کافی ہے. برے دوست کی پہچان پوری زندگی بھی پرکھتے رہو، کبھی پہچان نہیں ہوتی. حضرت علی.